السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. فیض رضائی یوٹیوب چینل میں آپ سبھی کو ایک بار پھر سے خوش آمدید. دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سورہ کوثر کی فضیلت. میرے پیارے دوستو بہت زیادہ برکتوں اور فضیلتوں والی یہ آیت ہے. ایک بار اس کی فضیلت آپ سنیں گے انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو بہت ہی پسند آئے گی. اس میں ایک نہیں بلکہ بہت ساری پریشانیوں کا حل موجود ہے. تو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دے تاکہ نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو. دوستو اگر آپ سورہ کوثر پڑھتے ہو تو آپ کا کوئی بھی کام نہیں رکے گا اور نہ ہی کوئی آپ کا نقصان ہوگا. دوستو اس کی فضیلت سے پڑھنے والے کا جان اور مال دونوں محفوظ رہے گا. سورہ کوثر اگر 129 بار پڑھ لے تو اس کی فضیلت سے دشمن آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ پائے گا, چاہے وہ کتنی بھی کوشش کر لے. اسے روزانہ پڑھنے سے آپ کے گھر میں برکت ہوگی اور آپ کے رزق میں بھی برکت ہوگی. جی ہاں دوستو, رزق میں اتنی برکت ہوگی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. جو بھی کام آپ کرو گے آپ کامیاب ہوگے. دوستو جس شخص کو بھولنے کی بیماری ہے اور اس عادت سے وہ بہت پریشان رہتا ہو اور ڈاکٹری علاج سے بھی فائدہ نہ ہوا ہو, تو وہ شخص روزانہ سورہ کوثر پڑھنے کا معمول بنا لے, انشاءاللہ دماغ اتنا تیز ہوگا کہ آپ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے. تو اگر آپ کو بھی بھولنے اور کمزور یادداشت کی تکلیف ہے تو روزانہ سورہ کوثر پڑھا کرے, انشاءاللہ دماغ تیز ہو جائے گا. دوستو ویڈیو اچھی لگی تو اسے دل سے لائک کرے, اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہو تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دے. دوستو ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے. کل ہم پھر سے حاضر ہوں گے ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ.